آزادی واگے بلتے آزادی نہ پیچھے ہٹتے آزادی نہ ڈرنے والے آزادی بنی اب بہت والے آزادی Thank you.
پیار ہے پاکستان سے بچھڑے ہوئے ہیں ہم سے ہاں چلے ہوئے ہیں ہم سے ہاں ہاں پورے دل جان سے ہم جڑے ہوئے ہیں ہم سے ہاں جڑے ہوئے ہیں ہم سے ہیں تم سے اور مہران سے پنجاب بلوچستان سے گلگت سے پاکستان سے کشمیر وزیرستان سے ہاں سارے پاکستان سے دوستی سب سے چاہتا ہوں، غلامی کسی سے نہیں چاہتا۔ مندر پر بات کیا ہے، نفرت سے ہم بیزار ہیں۔ پر بات کیا ہے، نفرت سے ہم بیزار ہیں۔ یہ ساری دنیا جان رہے پنجاب بلوچستان سے گلگت سے بلتستان سے کشمیر وزیرستان سے ہاں سارے پاکستان سے جڑے ہوئے ہیں خان سے ہاں جڑے ہوئے ہیں خان سے ہم جڑے ہوئے ہیں خان سے ہم جڑے ہوئے ہیں خان سے Yeah!